السلام عليكم میرے پیارے پیارے ویورز، امید کرتے ہیں سب خیریت سے ہوں گے۔ میں ہوں ناز اور آپ لوگ کا بہت بہت سواگت ہے میری یوٹیوب چینل کو ناز پہ۔ میں آ چکی ہوں اور ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ آج کے ویڈیو کا ٹاپک ہے ہیڈن فیس ڈی پی پوچز وتھ کیپ۔ جب آپ لوگوں کو ان میں سے کوئی بھی ڈی پی پسند آئے تو آپ لوگ ایزیلی اس ویڈیو سے اسکرین شاٹ کر کے اپنے انسٹا ڈی پی، واٹس ایپ ڈی پی یا انسٹا اسٹوری پہ سانگ لگا کر یوز کر سکتے ہیں۔ میری یوٹیوب چینل پہ نیو ہے تو میری یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے، نوٹیفکیشن بیل کو آل پہ سلیکٹ کرنا نہ بھولیے گا، کیونکہ آگے چل کر میری اپ کمنگ ویڈیو آپ لوگ جلد سے جلد دیکھ پائیں۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کیجیے، اپنے دوستوں سے شیئر کیجیے اور مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا میرے نیکسٹ ویڈیو کس ٹاپک پہ ہونا چاہیے، میں ویسے ویڈیو لانے کی کوشش کروں گی۔ ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا۔ میں ملتی ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو پہ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔ شاید کبھی نہ کہہ سکوں میں تم کو، کہے بنا سمجھ لو تم شاید، شاید میرے خیال میں تم ایک دن ملو مجھے کہیں پہ گم، شاید جو تم نہ ہو کچھ تم سے زیادہ تم سے کم نہیں۔